السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک خوش ہو بھائی؟ یہاں پہ لگے ہوئے سارے شاور ماول کا سسٹم ہو رہا ہے اور اٹھ گئے ہیں، صبح کا 10 بج رہے ہیں اور یہاں پہ کام بھی آیا تھا لاہور سے، بڑے پیارے لوگ تھے ماشاء اللہ، تو وہ لوگ لگے ہوئے تھے جیپ کے ٹریولنگ حساب کتاب، تو میرے خیال سے ابھی پیچھے سے ہمارے گزر جائیں گے، آپ لوگ دیکھیں گے اس کو، پراڈو گاڑی ہے، پیچھے سے گزر رہے ہیں خلیل بھائی کے ساتھ، بڑے یاری دوستی کے لگے ہوئے ہیں، ہر جو بندہ بھی گزر رہا ہے کل سے بھائی، جسے بھی گاڑی پسند آ رہا ہے وہ لگ رہا ہے خلیل بھائی کے ساتھ. ہاں خلیل بھائی، کیا کہتے ہو، جیپ کے شوقین لوگ ہیں بھائی؟ جیپ کا علاقائی شوق ہے، ہر کوئی نہیں جانتا جیپ کا شوق، نئی گاڑیوں والوں جو ہے نا، ہم پرانی گاڑیوں والے بڑے جو ہے غلط سمجھتے ہیں، لیکن اس گاڑیوں کا جو ہے نا جو شوق کرتے ہیں وہ روڈ سے اتر کے ہمارے پاس آتے ہیں، اس کی قدر کرتے ہیں، فیملی سمیت آئی، ہم سے حال احوال کیا، بڑا خوش ہوا، اپنا نمبر بھی دیا اور ہمیں کہہ رہے کہ اگلی دفعہ ٹرپ کرو کہ ہمیں اپنے ساتھ لے کے جانا ہے لازمی. میں نے کہا بالکل، ان شاء اللہ ایک ساتھ سفر کریں گے، تو ان شاء اللہ آگے بھی آپ لوگ ویڈیوز دیکھتے جائیں، انجوائے کریں ان شاء اللہ. تو آج کا پلان کیا ہے وہ تو پتہ نہیں خیر سے، لیکن یہاں پہ رک کے ناشتہ واشتہ کر لیتے ہیں، ناشتے کے بعد ان شاء اللہ شاید پروگرام بنے آگے موو آؤٹ کر لیں ہم لوگ آگے، تو اس آگے جا کے رک لیں، یہ شاید یہیں پہ رکیں گے، یہ ابھی ایگزیکٹلی پتہ نہیں 50-50% چل رہا ہے ابھی ابھی. یہاں پہ راشد بھائی بیٹھا ہوا ہے، یہ تو بیٹھا ہوا ہے راشد بھائی، ابھی بھی نیند میں، یہ نیند میں یہ بس یہ واٹس ایپ والا بندہ ہے. اور یہاں پہ جو ہے ہمارے کمانڈر صاحب مسٹر عبد الخالق بھائی جو ہیں آگ لگا رہے ہیں تاکہ پانی گرم ہو جائے، پانی گرم ہو جائے، بندہ منہ ہاتھ دھو لے یار، تو ٹھنڈا پانی قسم سے منہ پہ لگا، منہ سن ہو گیا ہے. اوے ادھر سے ماشاء اللہ کامران بھائی لگے ہوئے سر دھو رہے ہیں، من تو کرتے ہیں بندہ ایک ہی دفعہ بس ڈبکی مار ہے کر نکلے، ہے نا ایک دفعہ جب ہوتا ہے نا پھر وہ. ہاں کامران بھائی ہلو بھائی، ٹھنڈا چلو بھائی، ہم لوگ بھی فریش ہوتے ہیں، برش برش کرتے ہیں، اس کے بعد ملتے ہیں آپ لوگ سے. السلام علیکم دوستو، کل نہیں پرسوں یہاں پہ واقعہ ہوا تھا، ایک بچی 6 سال کی بچی پانی میں بہہ گئی ہے، ابھی یہاں پہ پیچھے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں وہ ایمبولینس جو ریسکیو ایمبولینس سے وہ آئے ہوئے ہیں، اور یہاں پہ جو بھائی ہیں وہ ابھی یہاں پہ چیک کر رہے ہیں، شاید اللہ نہ کرے مطلب ادھر خام خواہ ادھر پسی نہ ہو بچی، ابھی دیکھتے ہیں آگے بھائی لوگ کیا سسٹم ہے. ماشاء اللہ پھر بھی بڑے بندے وہ 6 سال کے بچے کو السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک خوش ہو سب خیر خیریت سے ہے؟ تو ابھی ہم لوگ نے اپنا جو کیمپنگ کا سامان سارا وہ لوڈ کر کے ابھی نک جا رہے ہیں بابو سر ٹھاپ، اور یہ پیچھے بندے آپ دیکھ رہے ہیں، کمانڈر صاحب ہے وہ، راشد بھائی ہے،
ادھر سے کامران بھائی ہے واٹس اپ ایسے واٹس اپ کرتا ہے کہ جیسے کہ اس کے پشت پشت پردادے جو ہے نا امریکہ سے آئے ہوئے ہیں اور یہاں پہ خلیل بھائی ہے اور ابھی آگے کی طرف نکلتے ہیں ابھی تو اس طرح ہوتا رہتا ہے اس طرح کی چیزیں ہوتی رہتی ہے ہاں ابھی ماشاء اللہ انفارمیشن گاڑی کے بارے میں بتایا میں نے یہ کون سا ماڈل 1984 لینڈ کروزر ٹویوٹا لینڈ کروزر کیا FJ45 نام ہی کافی ہے اور بھائی دیکھو جتنے بھی راستے میں لوگ آئے نا راستے میں سب لوگوں نے ہمیں روکا ہم لوگ سو رہے ہیں بھائی لوگ آ کے جاگتے بھائی بڑا خوبصورت ماشاء اللہ گاڑی بنایا ماشاء اللہ نظر بند سے بچا ہے پرانی گاڑی بنایا ہوا ہے اور اس پہ ہم لوگ لے کے جا رہے ہیں اپنا ٹریولنگ اسی پہ کر رہے ہیں ہم لوگ تو اللہ خیر سے لے کے جائے وہ خیر سے لے کے آئے اور ابھی یہاں پہ لکھا ہوا ہے نیشنل پارک سامنے آنے والا ہے نیشنل پارک اور یہ برف ہے یہ سارا برف ہے جس کو ملا جا یوسف بھائی ادھر آ ادھر آ سب ادھر کھڑا ہو ادھر کھڑا دیکھو اچھا گاڑی دیکھو اچھا کرسی دیکھو اچھا دیکھو اچھا دیکھو اچھا سیٹ کرسی لا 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 اس کو بھی دے دینا وہ جو وہ پارک پہ اس کو اس کو دے دینا اور کر دے اس کو دے اس کو دے اس کو دے یوسف بھائی اور کر دے بس خلاص یوسف بھائی اس کو چھوڑ زبردست تم لوگ کے ساتھ بچے کو دیکھو جیب کو آشم یا دعا ماشاء اللہ جیب ماتم یو دانست
شفت الدنيا ولا ما تميل تاه تميل والله خلاص شو وش أبى لك إذا أول كلام خلاص شو أبى لك إذا بار ولا بيتا أبى يشرح خلاص شو خلاص شو चलो भाई आगे चलते हैं तस्वीर लेते हैं मनाज़र एंजॉय करते हैं वो देखें चढ़ाई तो देख भाई हाँ भाई ओए सारा पानी है जानी मम्मी किधर है पानी है सारा इतना तो नमी नहीं होता है अनाबाज़ ये तस्वीर नहीं एक रुपए कभी नहीं मिलेगा नज़ारा देखो भाई इलाके का नाम क्या है अल्लाह जाने بابو سٹ اپ تو اگے بھی 20 کلومیٹر ہے اس کا اس لیے تصویر لے او تن ویڈیو بن رہا ہے سر ویڈیو بن رہا ہے بے سر بھائی جگہ کا نام بے سر ہے وہ کنگ ادھر بیٹھا ہوا ہے ہم لوگ کو جس سے ڈائریکشن دیا وہ وہ ہیرو ادھر بیٹھا ہوا ہے وہ پہلوان وہ پہلوان ادھر بیٹھا ہوا ہے یہ آ گیا وہ بھائی دیکھو دیکھو بندے کو دیکھو ذرا بھائی بس کتا السلام علیکم دوستو کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک خوش ہو بھائی جگہ کا نام کیا ہے کوئی جگہ کا نام بتا دیں ہمیں بھائی پنجاب شنواری ہوٹل بورڈ لکھا ہوا بھائی بورڈ نہیں اس کا ہو جگہ کا نام پوچھ رہا ہوں جگہ کا نام ہی ہے یہ نا پنجاب شنواری ہوٹل کا جگہ شنواری اس جگہ کا نام کیا ہے پتہ نہیں آپ کو صفائی نصف اچھا وہ صفائی نصف ایمان کا وہ جگہ وہ لکھا ہوا تو خیر او لالا تو بھائی ابھی ہم لوگ آپ لوگ کو لے چلتے ہیں کامران کامران اور یہ جو دو بندے ہیں نا یہ ہم لوگ کا کرن ارجن ہے بھائی www.bahrain.com سمجھ تو نہیں ہے لیکن اچھا ہی بولا اس کیمرے کے سامنے پولیٹیشن ادھر آؤ تصویر لیتے ہیں بھائی اس بندے کو بس صرف تصویر کا غم پڑا ہوا ہے اور کچھ نہیں صرف یادگار رہنے کے لیے کل زندہ رہے ہیں او بابا سائیڈ میں ہو جا تصویر تو زندہ رہے سائیڈ میں جو اچھی سائیڈ میں جو بھائی ہم لوگ آ گئے ہیں ابھی جدھر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں جدھر ہم لوگ کھڑے ہیں رسک ہی رسک
آج میرے چشمے بھی گم ہو گئے، اللہ جانے کہ میرے چشمے کدھر ملیں گے۔ یہ نظارے بھائی، نظارے اوپر سے چڑھائی یار، جدھر سے ہم لوگ اوپر سے، جگہ کا نام کیا ہے؟ بابو سر ٹاپ سے ہم لوگ آئے ہوئے، یہاں پہ پولیس والے نے روک دیا ہمیں ہماری حفاظت کے لیے، تاکہ کیونکہ بریک پیڈ جو تھے نا بڑے گرم ہو گئے تھے، ڈرمز ویل جو تھے نا بڑے گرم ہو گئے تھے، اور بریک پیڈ جو تھے نا وہ کافی گرم تھے، اسمیل آنے لگا۔ تو ابھی ہم لوگ کھڑے ہوئے یہاں پہ، ہم لوگ نے چائے پی لی، گاڑی کو ٹھنڈا بھی کر لیا، اور یہ ہم لوگ کا جو ڈرائیور ہے نا، اس سے تو ہم لوگ کا کھانا خراب کر لیا ہے۔ اور یہ بندہ جو ہے نا، یہ روڈ ہے کہ اگر آپ چلاؤ گے نا تو پتہ چلے گا کہ کس طرح کی روڈ ہے، انجن بھی فیل ہو گئے بھائی۔ یہاں پہ جو ہے نا لوگ، اللہ معاف کرے، بالکل احتیاط کا نام نہیں، بالکل نہیں کرتے، خاص طور بچوں کے ساتھ۔ خدا کو مانو، بچوں کے ساتھ آتے ہو بہت خیال کرو، بہت زیادہ کرو، پانی قریب بچوں کو مت لاؤ، یہ ریکویسٹ ہے آپ لوگوں کو، ہاتھ جوڑ کے۔ یہاں پہ بندہ خیال کرتا ہے، جو فیملی والے تھے، بچے یہاں پہ کہہ رہے تھے، پانی آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ کتنا تیز پانی ہے، تو وہ لوگ بچے تو کہہ رہے تھے، انہیں تو پتہ نہیں تھا، لیکن خدا نہ خواستہ بچے معصوم جنتی ہوتے، انہیں کیا پتہ ہے کس جگہ پہ کیا حساب کتاب ہے، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، انہیں نہ اچھائی کا نہ برائی کا پتہ ہے، بچے تو بچے ہوتے ہیں۔ خیر، تو وہ ٹاپک ہمیں چھوڑ دیں، یہاں پہ دیکھ لیں معصوم کا گھر دیکھتے ہیں، اس علاقے میں رہنے والے خود بناتے ہیں، خود مسلم ہیں، خود کرتے ہیں، وہ جو اوپر ہے زمینیں، مطلب زمینداری بھی کرتے ہیں، لوگ فصل مسل اگاتے ہیں، ابھی جو ہم ہیں میرے خیال سے چلاس سے ہم لوگ آگے آ گئے ہیں، لیکن موسم یہ چینجز، اتنا چینج کہ اندازہ بھی نہیں ہوا۔ مطلب آپ بابو سر سے آج اتنا سردی اچانک سے فل ٹوٹلی گرمی، تیری خیر، جیسے سبی میں ہو آپ، جیسے ہم لوگ دبئی میں رہتے ہیں بھائی، اسی طرح گرمی ہے، اللہ معاف کرے۔ ابھی یہی گرمی سے ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں، ہمیں تو ابھی ہم لوگ کا جو اسٹاپ ہے خیر سے گلگت ہے، ابھی 120 کلومیٹر پر بچا ہوا ہے۔ ابھی یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، بازاروں کی ایک چھوٹی سی بازار ہے، گاؤں ہے، ٹاؤن ہے، یہاں سے ہم لوگ گزر رہے ہیں، پتہ نہیں کیا ہے جگہ کا نام ایگزیکٹلی کیا ہے، کیونکہ نہ مجھے پتہ ہے نہ بھائیوں کو کسی کو پتہ ہے۔ چلاس کا تو ایریا ہم لوگ نکل گئے بھائی، چلاس سے تو ہم لوگ کب کے نکل گئے، خیر جو بھی ہے پتہ نہیں ہے نا ہم لوگ کو۔ تو ابھی ہم لوگ نکل رہے ہیں، ان شاء اللہ جا رہے ہیں گلگت کی طرف، وہی ٹوٹل آئی گیس ہمیں لگے گا شاید 1.5 آور یا 2 آورز ہمیں لگیں گے راستے میں، صلاح کریں نیٹورک ہو جائے، کیونکہ یہاں پہ نیٹورک کا بڑا ایشو ہے، بہت ہی زیادہ ایشو ہے۔ گھر والوں کو جب فون کیا ان لوگ، بھائی تسلی ہوا، کیونکہ بھائی 3 دن سے نہ کچھ ہے نہ حساب، خیر سے ان شاء اللہ جا رہے ہیں، اللہ میں خیر سے پہنچا ہے۔ ابھی بائی چانس روڈ سے تو ذرا سائڈ پہ ہو جاؤں، ابھی ہمارے گھر میں ماشاء اللہ۔ تو ابھی میں آپ لوگ کو نظارے دکھاتا ہوں آگے کے، آپ لوگ دیکھیں، ایک طرف دریا ہے، پانی اس طرف سے آ رہا ہے جو بابو سر اس طرف ہے، ہمارے رائٹ سر، رائٹ کے یہ کون سا، خیر میں کنفیوز ہوں۔ خیر، تو یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بھائی، سلام ہے ہمارے ملک بھائی کو، خلیل بھائی کو، جو اتنے چلا رہے ہیں، یہ بھی کلاسک کار ہے، تو بھائی کلاسک کار کے جو شوق رکھتے ہیں ان کا ڈرائیو کرنا بھی ایزی نہیں ہے، ہر کسی کے بس میں نہیں ہوتا نا، وہ کمفرٹیبل زون آپ کو جو نیچے سے نہیں دیتا، جو جتنا آپ کو چھ پیچھے تک کیا نام ہے پل کرنا ہوتا ہے، اور کمفرٹیبل سیٹ رکھے چلائیں وہ تو نہیں ہو سکتا ہے۔ آپ کو ابھی دیکھیں راستہ، دیکھیں بہت خوش، ایک نیا نظارے، سب کچھ ڈفرینٹ، وہ بھی پانچ منٹ میں، مطلب کچھ ہی منٹ میں آپ اوپر سے سردی سے نیچے آئے بھی آئے گرمی سے۔ چلو شکر ہے، خیر رات میں سفر ہم لوگ کر رہے ہیں، اندھیرا ہو گیا تو مطلب یہ ٹھنڈ ہے، ورنہ دوپہر کے ٹائم ہم یہاں پہ آتے تو بیڑا غرق ہوتے ہم لوگ، یہاں پہ صحیح پک جاتے بھائی۔ ابھی تو ہم لوگ کا یہی ارادہ ہے کہ ہم لوگ جائیں گلگت پہنچے، وہاں پہ تو ہم لوگ کیمپنگ نہیں کریں گے، وہاں پہ ہم ہوٹل بک کریں گے، وہاں پہ نہائیں دھوئیں فریش ہو جائیں، یا اور گاڑی کا کچھ کام ہے وہ بھی کر لیں، خیر سے جو
کام کروایا تھا کوئٹہ میں وہ پتہ نہیں اسی طریقے سے نہیں کروایا تو اس وجہ سے ایک طرف سے جو ہے نا گاڑی تھوڑا سا بیٹھ گیا لیفٹ طرف سے جو بھی کوشش ہی اللہ میں خیر خیریت سے پہنچا ان شاء اللہ وہاں پہ اور گاڑی بھی بنا رہے اور دیکھتے ہیں اپنے لیے کوئی ہوٹل میں چیک ان کر لیتے ہیں کوئی اچھا سا کمفرٹیبل زون ہمیں ہوٹل ملتی ہے تو ہمارے کمفرٹ کے حساب سے ہمارے حساب کتاب کے تعلق سے تو ہم لوگ کر لیں گے ان شاء اللہ تو وہاں پہ رہیں گے تو کل کا دن ہے پھر ان شاء اللہ گرگت پہ ذرا سا ہم لوگ گھومنا ہوگا پھر اس کے بعد ہم لوگ نکلیں گے گرگت کے بعد کدھر نکلیں گے اسکردو ان شاء اللہ نکلیں گے خیر اسکردو تو ہم لوگ نکلیں گے تو خیر وہ ظاہر سی بات ہے جو ہمیں جو پوائنٹس ملیں گے پکنک پوائنٹ جو ٹیمپل پوائنٹس ہوتے ہیں جہاں ساحل سے جھیل ہو یا نہر ہو جو آپ لوگ کہتے ہیں اسے یا جھیل یا نہر جو بھی ہو وہ ہو ہم لوگ اس کے پاس ہی ہم لوگ کا جو کیمپنگ ہو اور اپنا کیمپنگ کا ظاہر سی بات ہے وہ الگ سے ایک مزہ ہوتا ہے بس اللہ میں خیر خیریت سے پہنچائیں اپنی جگہ پہ اور وہ ایک ٹاور نظر آ رہا ہے مجھے مبارک ہو بھائی ٹاور نظر آ رہا ہے کون سا ٹاور ہے باقی اللہ جانا وہ ٹاور ہے یہاں پہ ایکچولی دینا ٹاور زیادہ دینا پڑتا یہاں پہ ٹاور زیادہ دے دیتے نا بہت ہی صحیح ہوتا ٹاور یہاں پہ زیادہ ہوتا تو بہت بہت ہی بہتر ہوتا کیونکہ بھائی ایمرجنسی ہے خدا نخواستہ کچھ ہوا یا حساب کتاب تو بندہ اپنا کال تو کر سکتا ہے نا ایمرجنسی میں کچھ ریکویسٹ ہو جو بھی ہو بندہ کر سکتا ہے بسم اللہ تو بس یہی ہے ابھی آگے کا سفر ہے اور گرمی ہے گرمی اور میں نے اپنے گلاسز بھی گھما دیے ایسے جو گلاسز ہیں وہ بھی گھما دیے میں نے ابھی وہ کہاں پہ ہے کدھر ہے اللہ جانے اور خشکی بھی ابھی سے ہو رہا ہے لون کیا نام ہے ہونٹ پھر ہونٹ جو ہے پھر سے خشک ہو رہے ہیں پٹ جائیں پھر بیڑا غرق جس طرح کوئٹہ میں ہوا تھا زخمی زخمی پورے ہزار زخم پٹے ہوئے تھے ہوں اب یہاں سے پھر سے خشک موسم ہے بس اللہ خیر سے پہنچ جائے پھر ان شاء اللہ اگر راستے میں ہم لوگ رکے تو وہاں پہ پھر سے میں ایک چھوٹا سا کلپ لا دوں گا آپ کے لیے یا ادروائز ہم لوگ وہی گرگت پہ رک کے اسٹاپ کر لیں وہاں پہ جو ہوٹل ہم لوگ بکنگ کر لیں گے وہیں پہ ان شاء اللہ جو ہے نا باقی کا آج کا جو پورا بلاگ ہوگا وہیں پہ اینڈنگ کر لیں گے ان شاء اللہ بھائی خیر سے ہم لوگ پہنچ گئے ہیں گلگت اور یہاں پہ سر جی کرے ہوئے سر آپ کا نام پھر سے سوری منتظر عباس منتظر عباس بھائی ادھر ہم لوگ نے ہوٹل پہ آج اسٹے کرنا ہے یہ
یہ کون دے دی یار خدا کی قسم میں نے زندگی میں پہلی دفعہ بندہ دیکھا ہوا جو خالی پیٹ بھی ڈکار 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 پہ ڈکار یار کدھر سے ہو تم کیا ہو اللہ بند ہمارے ساتھ بھائی سارے عجوبے ہیں پھر بھائی ہے اور آپ کے نام شاہرخ حسین بھائی ہیں ابھی چلتے ہیں آپ لوگ کو ٹور دکھاتے ہیں جو ہم لوگ نے ٹو بیڈ روم لیے ہوئے ہیں ٹو بیڈ روم ہم لوگ کو بھائی مناسب ریٹ پہ ان لوگ نے دیے ہوئے ہیں اور میں سچ بات کرتا ہوں میں بتا رہا ہوں آپ لوگ ان کے سامنے نہیں بتا رہا ہوں کیونکہ میں لوگوں کو ویڈیو لا رہا ہوں نہیں میں ان کے پیچھے بھی بتاؤں گا بڑے اخلاق اور رسپیکٹ فل بڑی ڈیسنٹ طریقے سے ہمیں ویلکم کیے ہوئے ہیں اور صحیح مناسب ریٹ ہمیں ان لوگوں نے دیے ہوئے کیونکہ ہم لوگ چھ لوگ ہیں ٹو بیڈ روم اٹھایا ٹو بیڈ روم وتھ فائیو بیڈس مطلب ایک کمرے میں تین ہیں دوسرے کمرے میں دو بیڈس ہیں ابھی ہم لوگ چلتے ہیں آگے آپ لوگ کو دکھاتے بھی ہیں اور بڑا زبردست سا باہر ایک سٹنگ ایریا بھی ہے ان لوگوں کا جس کو شیشہ پینا ہے جس کو چائے پینا ہے یہ پیچھے آپ لائٹنگ بھی دیکھ سکتے ہیں درخت میں اور یہاں پہ ہم لوگ کا جو شیر ہے کڑا ہوا ہے جو بلوچستان سے یہاں تک زندہ ہمیں لایا ہوا ہے الحمد للہ اور مین چیز جو ہے نا یہ بندہ یہ شیر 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 کتے والے آواز نکالتا استغفر اللہ چلے بھائی ابھی چلتے ہیں آگے روم دکھاتے ہیں چلے سر روم دکھا لے پہلے روم دکھاتے ہیں چلے بھائی چلے آگے میں آتا ہوں یار آگے روم ہم لوگ آپ کو شو کرتے ہیں عزیز یار عزیز وہ ڈرون لے آنا ڈرون کا بیگ راشد راشد ڈرون کا بیگ اٹھانا یار چارج میں لگا لیتے ہیں یہ ریسیپشن ہے بھائی سر آپ لوگ سے کوئی آ جائے ذرا مجھے ڈیٹیلس بتا دیں یہ ریسیپشن ہے بھائی اور یہ ایریا کس سے فیملی ہال بس کوئی نہیں یہ فیملی ہال ہے یہ بڑے زبردست طریقے سے لائٹنگ وائٹنگ بنایا ہے فل پارٹی مارٹی ماحول ہے بھائی پورا زبردست طریقے سے بڑا خوبصورت اور کمفرٹیبل زون ہے یہ فیملی کے لیے ہے جو اپنے فیملی یہاں پہ لانا چاہتا ہے بڑی زبردست ہے اور اچھی جگہ ہے یہاں پہ ٹیبلز ہیں اور اس طرف سے بھی ہم نکلتے ہیں یہ رائٹ کی طرف رومز اسٹارٹ ہوں گے جو ہماری روم ہے ٹرپل تھری ٹرپل فور ہے وائی فائی بھی ہے بھائی سب سے مین چیز زندگی کا یہ ہے اور یہ چیز کیا ہے سر یہاں یہ بھی رومز ہے یہاں پہ ہاں یہ بھی روم یہ ٹو بیڈ روم راشد گھسو اپنے کمرے میں برائے مہربانی سب سے اہم بات ٹوائلٹ ہے ہاں یہ سن اپنا سامان پکڑ مجھے میرا سامان دے دو باقی خیر لے لو دے دیں ایک ہفتے کے لیے شکل نہیں دکھاؤ بس تمہیں چھوڑ کے ہم لوگ نکلیں گے تو ایک ہفتے ادھر رہے ابھی ہم لوگ آ رہے ہیں کرن آپ کا دوست یہیں پہ شیر آپ کا رہ گیا وہاں پہ سر یہ جو ہے نا کرن ہے وہ ارجن ہے دور سے لوگ کہتے ہیں میرے کرن ارجن آئیں گے چلو بھائی باقی اسٹوری بعد میں یہ فرسٹ بیڈ ہے یہ سیکنڈ یہ تھرڈ اے سی لگایا ہوا ہے لیکن ضروری ہے بڑا زبردست ادھر ادھر تین ہیں ادھر آپ اور عزیز ہیں اور آپ کے دوست ہیں ہاں دیکھ جس طرح ٹینٹ میں رہتے اسی طرح ہے سر ہاں اگر آپ کو اعتراض نہ ہو اگر آپ کو اعتراض ہے بالکل آپ یہاں پہ لے لیں میں ہیومن رائٹس کو کال کر رہا ہوں کیونکہ میرا بیڈ یہ رہا نہیں آپ کا بیڈ ادھر اندر ہیومن رائٹس کو کال ہیومن رائٹس نہیں ہے ملک ادھر درمیان میں یہاں پہ سائڈ پہ ہوں اور وہاں پہ اور یہ واش روم ہے بیسٹ ہے ایک دن کے لیے ریسٹ کرنے کے لیے جگہ سیٹ ہے ملک صاحب آپ کا جو بیڈ ہے یہ ویلکم ویلکم ٹو گلگت میں سر یہ آپ کا کیمرے کا سامان تھینک یو سو مچ یہ سر آپ کا پرس تھینک یو سو مچ سر یہ آپ کا موبائل تھینک یو سو مچ آپ کی گلاسز مل گئے تھینک یو سب کچھ مل گیا آپ خود کو بھی مل گئے بہت ہی وفادار ڈرائیور ہے ہم لوگ کا ہاں ابھی چلو نکلے ادھر سے اس کو لات مار کے نکال ادھر سے دروازہ ہی بند کر وہ اپنے جوتے اٹھا لو ایک جوتے اٹھاؤ یوسف کل آج ابھی ٹائم کیا ہو رہا ہے 11 کل صبح اٹھتے ہیں ہاں گاڑی ابھی لکھا پیچھے کا جنگل بھی بناتے ہیں ٹھیک ہے سر بڑا شہر ہے صحیح ہے اس کے اتنا بڑا 12 بجے چیک آؤٹ ہے کتنے بجے 12 بجے صحیح ہے نا 12 بجے چیک آؤٹ ہے لیکن بھائی رعایت کریں گے ہمیں
थोड़ी देर तक रहने देंगे एक और करने के इतना कर देना कि कम सुबह मिस्त्री काम करेंगे लड़की यहाँ पे होंगे वो काम हो जाएगा हम निकल जाएंगे थोड़ा याद करना मुसाफिर है अभी देखे कैमरा में बता रहे ठीक है सर देख लो ना होटल का नाम क्या है वैसे होटल सरीन गेस्ट हाउस सर सरीन गेस्ट हाउस रोड का नाम रोड शाहराह काज आजम शाहराह काज आजम कैंट एरिया कोमर जी कैंट एरिया कोमर बस जबरदस्त थैंक यू सर चलो अल्हम्दुलिल्लाह जी हो गया तो यहाँ से भी हम लोग फ्रेश होते हैं फ्रेश होने के बाद फिर जाते हैं कुछ खाते हैं खा पी के फिर वापस आते हैं फिर बिस्मिल्लाह करते हैं सी यू गाइस तो दोस्तों अभी हम लोग निकले हुए बाहर रोड पे जा रहे हैं कुछ खाने के लिए सिम का पूछताछ कर रहे हैं यहाँ पे एस कॉम जो सिम है जो आर्मी वालों के मेरे ख्याल से जो कह रहे हैं ये लोग 2000 रुपये का सिम ओनली 2000 रुपीज सिम विदाउट पैकेज ओ तेरी खैर इतना महंगा अभी अल्लाह जाने वो डोट रिजोर्ट वाला तो कह रहा था कि 300 रुपये का अभी ये कह रहे हैं कि 2000 रुपये का अभी देखते हैं कि कितने के अल्लाह के खैर करे अभी पूछ रहे हैं कामरान भाई भी तो गए पूछने के लिए और यहाँ भी देख लो भाई अभी ख्याल करना है भाई जान काट ना भाई अभी हम लोगों ने ऑर्डर किया पहला सैलड आ गया हमारे लेटर आ रहे यहाँ पे मलिक भाई बैठा हुआ है यहाँ पे मलिक से बैठा हुआ है फुल भाई रौनक की रौनक और हम यहाँ पे जो है गुलाची ग्रिल गुलाची ग्रिल पे हैं भाई गुलाची ग्रिल लगाए हुए इंतज़ार अपने खाने का हिसाब किताब और वहाँ पे जो है ना माशाल्लाह वो बन रहे हैं भाई आ रहे हैं भाई ये भी आ रहे लाएँ सर क्या क्या चीज़ है लाएँ भूख से बेड़ा घर के लाएँ इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा माशाल्लाह यहाँ पे जो रोड है यहाँ पे बंदा डायरेक्ट घुसने की तैयारी में थके मोटे हम अभी इतने थके हैं वाला के उठे यहाँ से भाई अभी हम खाते हैं खाना उसके बाद फिर हाल वाल करते हैं आप लोग के साथ चले भाई भाई खैर से हम लोग ने खाना माना खा लिया अल्हम्दुलिल्लाह और सब चाय भी पिए उसके बाद कोयटा होटल पे होटल का नाम क्या था वैसे खलील कोयटा होटल कोयटा होटल तो हमारे कोयटा के बंदे थे तो हमें पता उन्होंने पता चला कि हम लोग कोयटा के वो हमसे कुछ पैसे भी नहीं उठाए ज़ोर ज़बरदस्ती भाई पैसे नहीं उठा रहे थे तभी खैर अभी वॉक कर रहे हैं वहाँ से हम लोग निकले हुए हैं होटल से निकले हुए रेस्टोरेंट से निकले हुए अभी जा रहे हैं खैर से इंशाल्लाह क्या नाम है रिजॉर्ट्स की तरफ ताकि जाके नहा धो के फ्रेश हो के फिर सो जाएं और खलील भाई जो है ना बड़े थके हुए हैं क्योंकि कल सुबह हमें उठना है क्या बनाना है गाड़ी का कमानी बनाना है काफ़ी वतन ले आए ये लोग कभी कमानियाँ सेट नहीं हो रही हमारी कभी एक सेट बैठ रही है कभी दूसरे सेट बैठ रही है दूसरे सेट दो टन सामान डाला हुआ है हमने जो बेचारी जीप के ऊपर सही उसका एक उसका अपना वजन है ऊपर से हमने दो टन और सामान डाल दिए और डाल दिए वो बेचारे का बेड़ा करके बेड़े से बेड़ा करके भाई इस्लामाबाद पे आए राइट साइड के जो कमानी था वो बैठ गया था उसे बना दिया वहाँ पे उसको बनाने के बाद अभी जो लेफ्ट साइड है लेफ्ट है और हाँ उसका वो भी बनाना है क्या नाम है जो 4x4 हैवी 4x4 जो लॉक लगता है ना आगे से स्प्रिंग खराब स्प्रिंग है उसका वो ख़राब हो गया वो पकड़ रहा नहीं है क्योंकि हमें हम चढ़ रहे थे कौन से वो कौन सी जगह था नारा में सैफुल मलुक झील चढ़ रहे थे और वेट भी बहुत था गाड़ी में ओवरलोड था ऐसे समझे कि जो यहाँ पे पाकिस्तान के जो मज़दा होते हैं जो लोड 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 करते हैं उसी तरह की लोड हमने अपने गाड़ी में की आप लोग अंदाज़ा लगाएं एक महीने का राशन हम लोग के साथ है एक महीने का राशन मतलब गाड़ी से जो चीज़ उतारो जो भी दिल करे आप जूस हो चॉकलेट हो टॉफीज़ हो कैंडीज़ हो
और क्या नाम है बिस्किट ड्राई फ्रूट जो भी हो सब कुछ अवेलेबल है हमारे साथ आटा दाल चीनी सब आटा दाल चीनी चोले नहीं लेकर आए क्योंकि चोले को मालूम भाई अचार भी है अचार भी हम लोग कितने किस्म की चटनियां हैं कितने किस्म के अचार हैं मेरे ख्याल से तकरीबन हर किस्म के मसाले हम लेकर आए कस्टर्ड खीर वैसे भी अभी बैटरी भी खत्म हो रहा है बंद होने वाला है कैमरा हमारी बैटरी भी खत्म हो गई हम लोगों की बैटरी भी खत्म है तो चलें आप लोग हम लोग खुदाफिस करते हैं शपा खैर फ्रॉम गिलगित टेक केयर एंड सी यू गाइस टुमारो इंशाल्लाह सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल का आइकॉन दबाएं ताकि जो नए वीडियोज हम लोग अपलोड करेंगे पाकिस्तान की टूर जो मोस्टली कैंपिंग लेकिन आज का जो दिन है वो होटल में वो अलग सिचुएशन है तो इंशाल्लाह मिलते हैं कल टेक केयर शपा खैर अल्लाह हाफिज़